بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو دوستوں، نئے لیسن کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور سلام پیش کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ فضل تعالیٰ خیریت سے ہوں گے. آج کا لیسن بھی شارٹ سینٹنسز یعنی مختصر جملوں پہ مشتمل ہے، جو روزمرہ زندگی میں مختصر جملے یوز کرتے ہیں، استعمال کرتے ہیں، جو سنتے ہیں یا دوسروں سے بولتے ہیں، وہ آج انشاءاللہ ہم سیکھیں گے. وہ نکل گیا ہے لوئے اوشی تو، وہ نکل گیا ہے لوئے اوشی تو، تھوڑی دیر پہلے، پوکو تیمپو فا، تھوڑی دیر پہلے، پوکو تیمپو فا. چلو ہم بھی چلتے ہیں، دائی کے اندیامو آنکے نوئی، چلو ہم بھی چلتے ہیں، دائی کے اندیامو آنکے نوئی. کیا رائے ہے کہ اوپینیوں نے آئی، کیا رائے ہے کہ اوپینیوں نے آئی، یعنی تمہاری کیا رائے ہے، کیا خیال ہے، کیا سوچ ہے کہ پنسیرو آئی، کیا سوچ ہے کہ پنسیرو آئی، کہ پنسیرو آئی کیا سوچ ہے، یعنی تمہاری اس بارے میں کیا رائے ہے، کیا سوچ ہے، کیا ہم بھی باہر چلیں. تم سے مختلف ہے ایدی وے سو دی دے، یعنی تم سے مختلف ہے، ہم بھی باہر نہیں جائیں گے. ایدی وے سو دی دے تم سے مختلف ہے، یہیں رکتے ہیں ریمانیامو کی، یہیں ٹھہرتے ہیں، یہیں رکتے ہیں ریمانیامو کی، پھر کبھی چلیں گے اندیامو آلترا وولتا، پھر کبھی چلیں گے اندیامو آلترا وولتا. کوزی و بینے ایسے ٹھیک ہے، کوزی و بینے ایسے ٹھیک ہے، یعنی تمہارا آئیڈیا ٹھیک ہے، ہم پھر کبھی چلیں گے، یعنی آج یہیں رکتے ہیں اور پھر کبھی چلیں گے. اس کو کھول دو آپ ریکویسٹو، اس کو کھول دو آپ ریکویسٹو، یہ صحیح نہیں ہے کویسٹو نان وا، یہ صحیح نہیں ہے کویسٹو نان وا. دائیں گھماؤ جیری ادیسترا، دائیں گھماؤ جیری ادیسترا، الٹا گھماؤ جیری ریورسو، الٹا گھماؤ جیری ریورسو. تھوڑا دباؤ سپنجی ان پو، تھوڑا دباؤ سپنجی ان پو، دیکھو کیسے چلتا ہے. گواردا کومے فونسیونا، گواردا کومے فونسیونا، دیکھو کیسے چلتا ہے. بالکل ٹھیک ہو جائے گا آندرا بینے، بالکل ٹھیک ہو جائے گا آندرا بینے، آندرا اپوستو صحیح ہو جائے گا، آندرا اپوستو صحیح ہو جائے گا، آندرا بینے آندرا پوستو ایک ہی مطلب ہے. وہی گواردارے تم دیکھنا چاہتے ہو، وہی گواردار ہے تم دیکھنا چاہتے ہو، گواردی لو دیکھ لو، گواردی لو دیکھ لو. ملاقات کرنا چاہتے ہو وہی انکونترارے، ملاقات کرنا چاہتے ہو وہی انکونترارے، ملاقات کر لو انکونتری لو، ملاقات کر لو انکونتری لو. بات کرنا چاہتے ہو وہی پرلارے، بات کرنا چاہتے ہو وہی پرلارے، بات کر لو پار لے لو، بات کر لو پار لی لو. تم سمجھنا چاہتے ہو وہی کپیرے، تم سمجھنا چاہتے ہو وہی کپیرے، سمجھ لو کاپی لو، سمجھ لو کاپی لو. پرندی لو سپیکیو شیشہ اٹھاؤ، پرندے رے اٹھانا، پرندی لو سپیکیو شیشہ اٹھاؤ. گواردی دسو لو خود دیکھو، خوادی دسو لو پہلے خود دیکھو، پوئی فائی ودیرے آلی آلتری پھر دوسروں کو دکھاؤ، یعنی شیشہ اٹھاؤ پہلے خود دیکھو اور پھر دوسروں کو دکھاؤ، پوئی فائی ودیرے آلی آلتری. مانجی پریما دسو لو پہلے خود کھاؤ، مانجی پریما دسو لو پہلے خود کھاؤ پھر اوروں کو کھلاؤ، پوئی فائی منچارے آلی آلتری، پوئی فائی منجارے علی آلتری پھر اوروں کو کھلاؤ. پہلے خود شروع کرو پریما انیزی دسو لو، پہلے خود شروع کرو پریما انیزی دسو لو، پوئی فائی نزیارے علی آلتری پھر اوروں کو شروع کراؤ، پوئی فائی نزیارے علی آلتری پھر اوروں کو شروع کراؤ، فائی نزیارے اوروں کو شروع کرانا. تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن، ہوپ فلی آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا ہوگا. ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر لازمی کریں، اور نئے دوست سبسکرائب بھی لازمی کریں. وہ لوگ جو لگاتار ویڈیو دیکھتے ہیں لیکن سبسکرائب نہیں کر رہے، اسے گزارش ہے کہ سبسکرائب لازمی کریں.
और बेल आइकन को भी दबाया करें ताकि नई वीडियो डायरेक्ट आप तक पहुंच सके। नई वीडियो, नए लेसन और नए मौजू के साथ फिर इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए आपसे इजाज़त चाहेंगे। अपना ढेर सा ख्याल रखिएगा और हमें दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। ए अरिविदेर जी।